اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ مومنوں کی یہ صفت ہے کہ وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، مگر بیویوں کے لیے یا جو مل کر یمین جو جنگ میں حاصل شدہ لونڈیاں ہیں، لونڈی سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ کسی کو نوکر رکھ لو یا کسی کی لڑکی خرید لو، لونڈی کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جب مسلمانوں کی جنگ ہو، اللہ مسلمانوں کو فتح دے، تو جو مال ہوگا وہ مال غنیمت ہوگا اور جو ان کی لڑکیاں اور لڑکے ہیں وہ غلام ہیں، اور پھر وہ صرف مجاہدین میں تقسیم ہوں۔